मरने से पहले जीना है, कैद में है जिंदगी मरने से पहले जीना है। इस धरती से तुमको निकालेंगे हम, यह है वादा हमारा, यही है कसम, चाहे कर ले जुल्म चाहे कर ले सितम, ये जन्नत का टुकड़ा बचा लेंगे हम। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। बात हो रही थी यौम यकजहती कश्मीर, अहमियत और अफादियत। क्या कश्मीर को नए बयानिए की ज़रूरत है? मसला कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान की काविश हैं और ख़ास तौर पे 5 फरवरी तो हम मनाते हैं। क्या 5 फरवरी जो बनाने का तरीक़ाकार है या जो हम जिस तरह हम इसको लेके चल रहे हैं, इसमें जिद्दत लाने की ज़रूरत है? किस तरह हम इंटरनेशनल मीडिया को, इंटरनेशनल फोरम्स को यूटिलाइज़ कर सकते हैं? हमें मज़ीद मेहमानों ने ज्वाइन किया। जनाब सैयद खालिद गर्देज़ी साहब, सीनियर सहाफ़ी, तज़कियाकार और कश्मीर की सियासत पे, कश्मीर तहरीक आज़ादी कश्मीर के हवाले से लिखते भी हैं, बड़ा करीब से जानते हैं। ज्वाइन किया हमें इस्लामाबाद से। खालिद साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। थैंक यू वेरी मच जनाब। उनके साथ संगीन खान साहब ने, सीनियर तज़कियाकार हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है कोयटा से। संगीन खान साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में। थैंक यू सर। खालिद साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हैं। किस तरह देखते हैं 5 फरवरी, चूँकि आज यौम यकजहती कश्मीर मनाया जा रहा है, आप नहीं समझते कि जलसे जुलूस, रैलियाँ, इंसानी हाथों की जंजीरें और रवायती बयानात, ये सब चीज़ें अपनी जगह ठीक हैं, लेकिन हमें थोड़ा सा आगे बढ़ना होगा, जदीद प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करना होगा, लॉबिंग करनी होगी ताकि कश्मीर के इशू को इंटरनेशनली उजागर कर सकें, भारत पे प्रेशर बिल्ड कर सकें। 5 अगस्त 2019 के बाद का जो कश्मीर है वो बिल्कुल डिफरेंट है, नए बयानिए की ज़रूरत है। ऐसा है कि भारत ने कश्मीरियों के साथ मुज़ाकरात के तकरीबन तमाम दरवाजे बंद कर दिए और मकबूजा कश्मीर में जो हो रहा है उसमें इवन इस हद तक वो नीचे चले गए हैं कि उन्होंने कल्चर और ज़बान को तब्दील करने के लिए वहाँ पे इक़दाम शुरू कर दिए हैं। और एक जो यूएन रेजोल्यूशन के तहत वहाँ पे किसी को प्रॉपर्टी खरीदने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद जो है ना इन्वेस्टर्स को वहाँ पे घुसाया जा रहा है और जो इवन मतलब जो लोग इकोनॉमी उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए वहाँ लोगों के दरख्त तक काटे जा रहे हैं, उनके मवेशी जो हैं उनको नुकसान पहुंचाया जा रहा है जी, लेके जाया जा रहा है। तीसरी बात यह है कि जब हम देखते हैं कि वहाँ पे यह जुल्म सितम हो रहा है, यानी मकबूजा कश्मीर को एक आप यूँ कह लें कि दुनिया के अंदर एक पिंजरा है जहाँ इंसान बंद हैं, तो इस तनाज़र में जब हम यहाँ पे यकजहती करना चाह रहे हैं उनके साथ, तो हमें उन तमाम इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर जो इफेक्टिव हैं ह्यूमन राइट्स को लेकर, जो इफेक्टिव हैं यूएन को लेकर, तो उन सब के साथ हमें इफेक्टिवली एक बातचीत को आगे बढ़ाना चाहिए और उनको लेके जाना चाहिए वहाँ पे। लाइक 5 जो ये वाक़ा हुआ था जब उन्होंने आइन के अंदर तरामीम की जी जी 5 अगस्त जी, तो उस वक्त जो है ना इस हद तक चीज़ें चली गई कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है वो वहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन करना चाह रहे थे, दुनिया का सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन, लेकिन वहाँ भारत में नहीं किया जा सका। भारत ने इसकी इजाज़त नहीं दी, हुआ वहाँ लोगों को नहीं लेके जाया जा सका। तो इंटरनेशनली हमें इतना इफेक्टिव होना चाहिए कि हम ये सारी जो कार्रवाई बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। खालिद साहब, आप चूँकि इस्लामाबाद भी और मुजफ्फराबाद दोनों के बड़े करीब हैं, बेस कैंप है तहरीक आज़ादी कश्मीर का मुजफ्फराबाद, कश्मीर हुकूमत क्या सोच रही है? आज़ाद कश्मीर की हुकूमत, इस्लामाबाद की हुकूमत क्या सोच रही है? क्या प्लान है फ्यूचर में? आपको क्या लग रहा है कि जिस तरह इतनी तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं भारत की तरफ से, वो कल्चर तब्दील करना चाह रहे हैं, वो वहाँ पे मुसलमानों की अक्सरियत, कश्मीरियों की अक्सरियत ख़त्म करना चाह रहे हैं, और ज़ाहिर 2023 में आपको भी पता है कि जो मकबूजा कश्मीर है वहाँ पे वो रेफरेंडम या इलेक्शंस करवाएंगे। वो लाल चौक जहाँ पे कभी भारत का झंडा नहीं लहराया था, वहाँ पे वो झंडा लहराने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये सारी इक़दामात जो हैं वो आप इनको काउंटर कैसे किया जाना चाहिए? मुजफ्फराबाद क्या सोच रहा है और इस्लामाबाद क्या सोच रहा है? देखें, मुजफ्फराबाद या इस्लामाबाद जो सोचे या ना सोचे, लेकिन जो श्रीनगर में रहने वाले लोग हैं, वहाँ के जो लोग हैं, उन्होंने अपने लिए अपनी कुर्बानियाँ दी हैं, बच्चों को कुर्बान किया है, उन्होंने अपनी सारी जो लाइफ है उसको कुर्बान किया है अपनी आज़ादी के लिए भारत से। तो वो लोग तो पीछे हटने को तैयार नहीं है। अब देखना ये है कि हम उनकी क्या मदद कर सकते हैं।
اب دو باتیں ہیں کہ لڑ سے پاکستان اور انڈیا کے درمیان کیا متوقع ہے کہ ایسی لڑائی ہو جو ایٹم بم کی بنیاد پہ ہو، بیچ میں چین بھی ایک شریک کے طور پر ہے، یعنی تین ایٹمی پاورز کے درمیان یہ ایشو ہے اور کنفلکٹ ہے. تو اس پہ دیکھنے والی بات یہ ہے کہ یہ کیا ہے. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو پاکستان، انڈیا اور چین کے درمیان ایک ایسی گفتگو یا ایسے ڈائلاگ کا آغاز ہونے جا رہا ہے، یا ہونا چاہیے، کہ جو مقبوضہ کشمیر میں بسنے والے لوگوں کو ان کی ذاتی بنیادوں کے اوپر، ان کے رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن ٹھیک، کی بنیاد کے اوپر ان کو جو ہے نا وہ یہ رائٹ دیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں. بالکل ان کو رائٹ ملنا چاہیے. خالد صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. سنگین خان صاحب، آپ کس طرح دیکھتے ہیں یوم یکجہتی کشمیر بالکل منایا جاتا ہے، لیکن یہ چیزیں روایتی طور پہ، جس طرح میں خالد صاحب سے بھی بات کر رہا تھا کہ اس روایات سے ہٹ کر یہ چیزیں ہونی چاہیے، لیکن ابھی ہمیں ایڈوانس لیول پہ جانا ہوگا، ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو انگیج کرنا ہوگا. ہم اپنے بیانیے کو اس طرح شاید پوری دنیا میں نہیں بتا سکے کہ بھارت کتنا ظلم ڈھا رہا ہے، اور عالمی دنیا ظاہر ہے مفادات کی جنگ ہے، ان کے مفادات کا ٹکراؤ ہے، لیکن اس پہ کاؤنٹر پالیسی ہماری ہونی چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ ہم روایتی طریقے سے کشمیریوں کی آواز بن کر اپنا حق ادا کر دیتے ہیں، یہ انف ہے؟ سر تھینک یو سو مچ. فرسٹ آف آل بہت بہت شکریہ کرنے کا. سر دیکھیں، فرسٹ آف آل کشمیریوں نے 72 سال سے زائد قابض انڈین فوج کے جس طریقے سے مقابلہ کیا ہے، خراج تحسین کے مستحق ہے. جس طریقے سے پاکستان اپنا ایفرٹ کر رہا ہے، اچھی بات ہے روایتی طریقے سے، لیکن جس طریقے سے ہمارے اوپوننٹ انڈیا جس طریقے سے کر رہا ہے، یہ ابھی اپنی طرف سے ایک اوفینسو ڈپلومیٹک ایفرٹ شروع کرنی چاہیے. یعنی کہ ہم دنیا کو بتانا چاہیے کہ پاکستان ایک دنیا اس وشن ہے کہ پاکستان دہشت گردی پروموٹ کر رہی ہے، حالانکہ پاکستان ایک وکٹم ہے ٹیررزم کا. پاکستان کیا کر سکتا ہے؟ روایتی سے ہٹ کر پاکستان کو ایک روبوسٹ ڈپلومیٹک ایفرٹس انیشیٹو لینا چاہیے. پوری دنیا کی میجر کیپٹلز میں اپنی ڈپلومیٹک مشنز کو ایکٹیو کرنا چاہیے، چاہے روس ہو، انگلینڈ ہو، رشیا ہو، چین ہو. وہ ان کو ہمیں اس ایشو کو انٹرنیشنلائز کرنا چاہیے. کشمیر صرف ٹیریٹری کا ایشو نہیں ہے، کشمیر 12 سے 13 ملین لوگوں کا معاملہ ہے. کشمیر میں جتنی ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئی ہے، اٹ شوڈ بی ہائی لائٹڈ عالمی سطح پہ. میں بڑا ایک حیران ہوتا ہوں، یہ سو کولڈ چیمپئنز ہیومن رائٹس کے، اقوام متحدہ، ہندوستان، باقی کہتے ہیں کہ ہیومن رائٹس کے اوپر بات کرتے ہیں، لیکن کشمیر کے اوپر وہ رک جاتے ہیں. ہمیں پالیسی لیول پہ یہ سمجھنا چاہیے کہ دنیا گلوبل پولیٹکس انٹرسٹ کے اوپر کام کرتی ہے، تو پاکستان کو اپنے آپ کو انٹرنلی بھی مضبوط کرنا چاہیے. روبوسٹ ڈپلومیٹک ایفرٹ کے ذریعے ایٹ لیسٹ ہم کشمیریوں کے لیے جو قابض بھارتی فوج جو ہیومن رائٹس وائلیشن کر رہی ہے، مختلف چینلز کے تھرو ہم یہ کر سکتے ہیں. اور ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم انٹرنیشنل لا کے ذریعے اس چیز کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر ہم ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس کے ذریعے اکیڈمیا، میڈیا، سفارتی لیول پہ ہم یکساں جواب دے سکتے ہیں اور دنیا کے سامنے بھارت کے وائلیشنز کو ایکسپوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل بہت اچھی بات کر رہے ہیں آپ سنگین. اب بالکل صحیح کہا آپ نے، لیکن چاہے ڈپلومیٹک فورمز ہوں، چاہے بزنس فورمز ہوں، آپ کو پتہ ہے آج کل یہ جو بزنس ڈپلومیسی ہے، یہ بھی بڑی سب سے بڑی ظاہر ہے، یہی ایک نئی ٹرمنالوجی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی اکیڈمیا کی بات کی، ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں، ہمارے اپنے جو کونسل خانے ہیں، ان جگہوں کو بھی جہاں پہ ہمارے کونسلیٹس بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بھی ہم یوٹیلائز نہیں کر پا رہے. وہ پالیسی ہماری جو اسلام آباد کی ہونی چاہیے ٹورڈز انٹرنیشنل فورمز، وہ بہت ویک ہے. ایک آدھ سپیچ ہمیں ملی پرائم منسٹر صاحب کی، جس نے تھوڑا سا ماحول بنایا پوری دنیا میں، اس مومنٹم کو بھی ہم نہیں دوبارہ سے بحال کر سکے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ نئے سرے سے ہمیں اس پالیسی کو مرتب کرنا ہوگا، اور خاص طور پہ ینگ جنریشن کو، اور جو فریش گریجویٹس ہیں ہمارے پاس، پڑھے لکھے لوگ ہیں جو انٹرنیشنل فورمز کو سمجھتے بھی ہیں، جو انگلش، اردو اور دوسری زبانوں پہ عبور رکھتے ہیں، ان لوگوں کو انوالو کرنا ہوگا تاکہ صحیح طرح سے پاکستان کا، کشمیر کا جو میسیج ہے پوری دنیا تک پہنچ سکے. اور آپ نے بڑا امپورٹنٹ نقطہ اٹھایا کہ لیگل انٹرنیشنل لا کیا کہتا ہے آزادی کے حوالے سے، کشمیریوں کے حوالے سے. اور 1948 میں جو ہماری قرارداد اقوام متحدہ میں موجود ہے، اس کے بعد بھی قراردادیں پیش ہوئی، ان کا صحیح معنوں میں ان کی وہ وکالت کر سکیں، سفارت کر سکیں، اور پوری دنیا کو باور کرا سکیں کہ کشمیریوں کے رائٹس کیا ہیں. بالکل سر، درست فرمایا. دراصل میں پرائیورٹی
انسان کو ڈیفائن کرتی ہے. ویئر ڈز وی اسٹینڈ؟ جب 5 اگست 2019 کے بعد انڈیا نے جب آرٹیکل 370 اینڈ 35 الفا کو ایبروگیٹ کیا, جتنی ریسرچ, جتنا کشمیر کے اوپر فورن میڈیا نے, CNN نے, BBC نے, نیو یارک ٹائمز نے, واشنگٹن پوسٹ نے کشمیر کے اوپر لکھا, کاش ہماری میڈیا یا ہمارے باقی انٹلیکچوئلز بھی اس چیز کو ہائی لائٹ کرتے. تو مطلب اٹ ریلی ڈیفائنس کہ ہم کام پہ کریں, ہماری پرائیورٹی. بالکل آپ نے بہت درست بات کی کہ ہمیں مختلف اکیڈمیا کے ذریعے اپنی جو ہماری پاکستانی ڈائسپورا موجود ہے, مطلب جو میجر کیپٹلز میں یا گلف میں, ان کو ہم ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں کہ ہم کام پہ کریں. کشمیر کے ایشو کو, کشمیر کے کاز کو ہم ایز اے ٹیریٹری سے ہٹ کر ایک ہیومن رائٹس کا ایک ایشو ہے. تو ایز اے ہول پاکستانی ڈائسپورا کو ہم ایکٹیو کریں ایک بڑے افیکٹو ذریعے سے, ہم کافی حد تک اس چیز کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں. سیکنڈلی, کشمیر ایشو کو جب ہم 5 فیبروری کو ایز اے سولیڈیریٹی ڈے کے طور پر مناتے ہیں, اچھی بات ہے, لیکن سیمینارز, کانفرنسز, ورک شاپ سے ہٹ کر ہمیں پریکٹیکل شو کرنا ہوگا کہ واقعی کہ پاکستان مطلب سفارتی سطح پہ, سیاسی سطح پہ اور اخلاقی سطح پہ کشمیر کو سپورٹ کرتا ہے. لیکن اب ہمیں کنسسٹنٹ اپروچ دکھانی ہے کہ پاکستان کشمیر کے لیے کچھ کر رہا ہے اور کشمیر بھی پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, جی بالکل سنگین, آپ صحیح کہہ رہے تھے. خالد صاحب, آپ کس طرح دیکھتے ہیں پچھلے دنوں جو بات ہو رہی تھی کشمیر ڈیسک بننا چاہیے, کشمیریوں کو فرنٹ سے لیڈ کرنا چاہیے, راجہ فاروق حیدر صاحب جب پرائم منسٹر تھے آزاد کشمیر کے, وہ بڑا اس پہ ایکٹیولی, اور ظاہر ان کے دور میں یہ واقعہ بھی ہوا تھا, اس پہ کتنا کام ہوا؟ آپ کو لگتا ہے کہ جو ہمارے جتنے بھی ڈپلومیٹک افیئرس کو دیکھ رہے ہیں لوگ, اور خاص طور پہ فارن آفس اس پہ کوئی کام کر رہا ہے, اور جو ہمارے سفارت خانے دنیا بھر میں موجود ہیں وہاں پہ کوئی کشمیر ڈیسک بنایا جا رہا ہے یا اس پالیسی پہ کوئی کام ہو رہا ہے امریکہ میں؟ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا کس طرح لابنگ کر رہا ہے ان کے خلاف, اور ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. تو اس طرح جو باقی ہمارے ڈیسک ہیں, باقی جو ہمارے سفارت خانے ہیں, وہاں پہ بھی بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے ان سارے معاملات کے اوپر. اور جو جس طرح یہ وہی کہہ رہے تھے کہ ہمیں ڈائسپورا کو لے کر, جو پاکستانی ڈائسپورا ہے, اس کو افیکٹولی یوز کرنا چاہیے ان ٹرمز آف بزنس, ان ٹرمز آف جرنلزم, ان ٹرمز آف لا, جو بھی پروفیشنل اٹیچمنٹس ہیں, تو وہ ہمیں بروئے کار لانی پڑیں گی دنیا کے جو ہے بڑے پارلیمنٹس کے اندر. دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں لڑائی پاسبل نہیں ہے, چونکہ سب کے پاس ایٹم بم موجود ہے, تو اس صورت میں اگر لڑائی ہوتی ہے تو پھر جو ہے نا کچھ بھی نہیں رہے گا. تو ان حالات میں ڈائلاگ ہی پاسبل ہے. ڈائلاگ میں سب سے بڑی چیز لابنگ ہوتی ہے, اور اب جب اپنی لابنگ اسٹرانگ کر لیتے ہیں, تو جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا کہ چین, انڈیا اور پاکستان کے درمیان جو ایک نیا معاہدہ ہونے جا رہا ہے, یا ایک نیو ورلڈ آرڈر ہے جس کی بنیاد کے اوپر اگلی دنیا نے کھڑا ہونا ہے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو مقبوضہ کشمیر کا یہ جو قضیہ ہے اس کو پار کیا جائے, اس کو سیٹل کیا جائے, وہاں کے لوگوں کی خواہشات کے مطابق کیا جائے. جی, تو آپ کو لگتا ہے کشمیری کی خواہشات کے مطابق اس آر پار جو کشمیری ہیں ان کی خواہشات کے مطابق یہ معاملہ حل ہوگا, یا اسلام آباد اور دلی اور واشنگٹن یا شنگھائی کا جو معاملہ ہے انہی کے فیصلے ہوں گے اور وہی اس چیز کو انہی کی ترجیحات کی بنیاد پر کشمیر کا یہ چیز اگر سیٹل ہونا ہوتی تو اتنا طویل عرصہ لگ گیا. اگر کشمیریوں کی خواہشات کے مطابق وہ نہیں ہوگا, کوئی جو فیصلہ ان پہ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی, تو وہ اس کو ریجیکٹ کر دیں گے. ریجیکٹ کرنے کی صورت میں مسئلہ تو پھر اسی طرح موجود رہے گا. سو دیٹ اسٹیک ہولڈر کے طور پر, جس طرح راجہ فاروق حیدر صاحب نے کہا, جس آپ نے ذکر کیا, تو کشمیریوں کو اس کا حصہ بنانا پڑے گا اس ڈائلاگ کا. بالکل, اور کشمیری سارے پہلا فریق ہی کشمیر ہے, کشمیری ہیں, اور انہیں کو وہ جو بیس بنی تھی, اور خاص طور پہ راجہ فاروق حیدر صاحب یہی کہہ رہے تھے کہ اصل فریق تو کشمیری ہیں, سیکنڈ اور تھرڈ بھارت پاکستان ہو سکتے ہیں. سنگین, آپ کس طرح دیکھتے ہیں مسئلہ کشمیر کا حل آپ کو کیا سمجھ آتا ہے, کیسے ممکن ہوگا؟ اور جب اتنی مفادات, آج آپ کو پتہ ہے کہ اکانومی پوری دنیا کی کولیپس کر گئی ہے, لوگ مفادات کو ترجیح دے رہے ہیں, دشمن جو تھے وہ دوست بن کے, اور ماحول بالکل پوری دنیا کا چینج ہو رہا ہے, اور نئی ڈائنامکس بنتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اس پورے عمل میں کشمیر آپ کو کہاں نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے سر, فرسٹ آف آل پہلی بات یہ ہے کہ کنسسٹنٹ
कंसिस्टेंट पॉलिसी एक रंग जरूर ले आएगी। कश्मीरियों ने 72 साल से जायद कुर्बानियां दी है और मुझे उम्मीद है, और कश्मीरी लोग 72 साल से जायद हो चुके काबिज फौज के सामने आर नहीं बैठे हैं। तो मुझे यकीन है कि अगर आज हम अमेरिका को देखते हैं, दुनिया की बड़ी डेमोक्रेसी है, दुनिया की बड़ी सी मतलब 300 साल से जायद हो चुकी जमहूरियत को, वो भी एक टाइम एक गुलाम गुजरे थे, एक कॉलोनी गुजरी थी। लेकिन इंटरनेशनल कम्युनिटी को, मेजर पावर्स को एक ना एक दिन ये समझना होगा कि ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एक बिटर इशू है, ये एक न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है। ये यूएस के इंटरेस्ट में भी है, मेजर पावर्स के इंटरेस्ट में भी है कि कश्मीर को कश्मीरियों के विशेष के मुताबिक रिजॉल्व कराया जाए। अगर ऐसा नहीं होगा तो ये यूएस के और मेजर ममालिक के मफादात की भी मुनाफी होगी। तो मेरे ख्याल से कश्मीर जितना 5 अगस्त के बाद हाईलाइट हुआ है, जितना सेंसिटाइज हुआ है, इंटरनेशनलाइज हुआ है, आलमी सतह में लोगों को पता चला है कि कश्मीरी 72 साल से जायद हो चुके हैं, 3 लाख से जायद कुर्बानियां दी हैं कश्मीरियों ने। तो मेरे ख्याल से कश्मीरी भी पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं, और पाकिस्तान, मुझे उम्मीद है, और पाकिस्तान अपने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जिस तरीके से अक़वाम आलम को जिस तरीके से इस इशू को सेंसिटाइज किया है कि कश्मीर को हम सिर्फ टेरिटरी के तौर पे ना देखें, एक ह्यूमन राइट्स का इशू है। तो मेरे ख्याल से कश्मीर जितना लेट होता जाएगा उतने ही जो नाम नहाद के ह्यूमन राइट्स के चैंपियन है उनके ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है संगीन आपने, और इसमें कुछ शक नहीं कि कश्मीर सिर्फ कश्मीरियों नहीं, कश्मीर इंसानियत का मसला है और पूरी दुनिया को कश्मीरियों के इस मसले को हल करना होगा, फोकस करना होगा। और कश्मीर के हवाले से एक नए बयानिए की ज़रूरत है, चूँकि 5 अगस्त के बाद का जो कश्मीर है उस पर भारत आहिस्ता आहिस्ता मुसल्लत होता जा रहा है, जो कि पहले भी ज़बरदस्ती काबिज था। और अगर हमने अपनी लॉबिंग और इंटरनेशनल फोरम्स को सही तरीके से इस्तेमाल ना किया तो ये और भी ख़तरनाक हो सकता है। भारत को हमें एक्सपोज करना होगा और आरएसएस सरकार की जो और हिंदुत्व की जो सोच है, इस सोच को ख़त्म करना होगा, इसको शिकस्त देनी होगी। सैयद खालिद गर्दीसी साहब आपका बहुत शुक्रिया, जनाब संगी खान साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, चौधरी सलमान अहमद और सीमा बिया ताहिर हमारे पहले सेगमेंट का हिस्सा थी। आप चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, और आप चारों ने कश्मीर की आवाज़ बने। कश्मीर के हवाले से हमेशा K21 न्यूज़ भी, और जिस तरह वो कराची की आवाज़ है और कश्मीर की आवाज़ बनता है, और हम दुआ गो हैं कि कश्मीरियों को आज़ादी जल्द से जल्द नसीब हो और वहाँ पे जो जुल्म और सितम है, बर्बरियत है, उसका खात्मा हो सके। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। उम्मीद करता हूँ दीगर प्रोग्राम्स की तरह आज का प्रोग्राम भी आपको पसंद आया होगा। मुझे और इनसाइड पाकिस्तान की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह के बाद कैद में है जिंदगी, मरने से पहले जीना है।